Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Nazirin ikram, isse pehle dars mein Nabi sallallahu alaihi wasallam ki hadith Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi کی معانی اور مفاہیم کی وضاحت کی گئی تھی. اسی حدیث کا جو اگلا جز ہے وہ ہے والمہاجر من ہجر ما نہ اللہ عنہ. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مہاجر وہ شخص ہے جو ان چیزوں کو ترک کر دے جن سے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے منع فرمایا ہے. مہاجر اس شخص کو کہا جاتا ہے کہ جو شخص کسی مقام پر اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت صحیح ڈھنگ سے نہ کر سکے, وہاں اس طرح کی رکاوٹیں اس کے لیے موجود ہیں, اس طرح کے حالات ہیں کہ وہاں رہ کر کے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت اور اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی نہیں گزار سکتا ہے, تو ایسا شخص اس طرح کی سرزمین کو چھوڑ کر کے ایسی جگہ چلا جاتا ہے جہاں وہ امن و امان کے ساتھ رہ کر کے اور اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کر سکے اور اللہ سبحانہ وتعالی اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے. اسی کو ہجرت کہا جاتا ہے, اور جو شخص یہ عمل کرتا ہے ایسے شخص کو مہاجر کہا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ہجرت کا ایک اور معنی اور ایک اور مفہوم ذکر کیا ہے. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حقیقت میں مہاجر وہ شخص ہے جو ان چیزوں کو ترک کر دے اور چھوڑ دے جن چیزوں سے اللہ سبحانہ وتعالی نے منع فرمایا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن سے منع فرمایا ہے جو معاصی اور گناہ کے کام ہیں, اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے قریب بھی جانے سے انسان کو منع فرمایا ہے. اگر کوئی انسان اپنے آپ کو ان معاصی سے ان گناہوں سے دور رکھتا ہے تو گویا کہ یہ وہ شخص ہے جو اصلاً مہاجر ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر جہاں ان لوگوں کو ایک پیغام دیا ہے کہ جن لوگوں کو ہجرت کرنے کی نوبت آئی, ہجرت کرنے کا موقع ملا, ایسے لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ اگر آپ نے ہجرت کر لی ہے, اپنے وطن کو اللہ کی خاطر چھوڑ دیا ہے, تو اسی ہجرت کر کے آپ مطمئن نہ ہو جائیں کہ اب ہم تو مہاجر ہو گئے, بلکہ ہجرت کا ایک اور مقام طے کرنا بھی آپ کے لیے باقی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ایک انسان اپنے آپ کو ان تمام برائیوں سے اور ان تمام معاصی سے دور رکھے جن چیزوں سے اللہ سبحانہ وتعالی نے منع فرمایا ہے. لہذا وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی ہے, ہجرت کرنے کے بعد قطعی طور پر وہ لوگ مطمئن نہ ہو جائیں اور یہ نہ سمجھ لیں کہ اب ہمیں تو ایک مہاجر کا مقام عطا ہو گیا ہے. اسی طرح سے اس حدیث کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو بھی پیغام دیا ہے جنہیں ہجرت کے مواقع نہیں ملے, ایسے حالات نہیں پیدا ہوئے ان کے ساتھ کہ انہیں ہجرت کرنا پڑے, اپنے وطن کو خیر باد کرنا پڑے, لہذا ایسے لوگوں کے لیے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پیغام ہے کہ آپ کو اس ہجرت کا موقع تو نہیں مل سکا, لیکن ایک ہجرت کا مقام حاصل کرنے کے لیے, مہاجر کا لقب حاصل کرنے کے لیے آپ اگر یہ عمل کریں تو آپ کا شمار بھی مہاجرین میں ہو سکتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی منع کی ہوئی چیزوں سے اپنے آپ کو روک دیں اور اپنے آپ رک جائیں تو گویا کہ آپ کا شمار بھی مہاجرین میں سے ہوگا. تو یہاں اس ٹکڑے کے اندر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ المہاجر من ہجرا, مہاجر وہ شخص ہے جو ہجر کرے. ہجرا کے معنی ہوتا ہے ترک, چھوڑ دینے کے معنی میں آتا ہے, گویا کہ مہاجر کے اندر ہجر کا معنی موجود ہے, چھوڑنے کا معنی موجود ہے. لہذا کوئی حقیقی معنوں میں اسی وقت مہاجر ہو سکتا ہے جبکہ وہ تمام جو لایعنی چیزیں ہوتی ہیں, ممنوع چیزیں ہوتی ہیں, حرام چیزیں ہوتی ہیں, جب تک انسان ان چیزوں کو ترک نہ کر دے تب تک کوئی انسان حقیقی معنوں میں مہاجر نہیں ہو سکتا ہے. تو اس حدیث کے اندر جو تینوں اجزاء ہیں, جیسا کہ میں نے سنن ترمذی کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کیا تھا کہ اس کے اندر مزید یہ موجود ہے والمؤمن من امنه الناس على دمائهم واموالهم, ان تینوں کے اندر
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلم کی، ایک مومن کی، ایک مہاجر کی وہ صفت بیان کی ہے کہ جو صفت ان الفاظ کے اندر ان کے اشتقاق کے اندر موجود ہے کہ اسلام اور مسلم یہ سلم سے مشتق ہے، اسی طرح سے ایمان یہ ام سے مشتق ہے، اسی طرح سے مہاجر یہ حجر سے مشتق ہے، لہذا یہ کلمات یہ الفاظ اور اسی طرح سے یہ صفات جن لوگوں کی بیان کی گئی ہیں وہ حقیقی معنوں میں اس صفت سے متصف اسی وقت ہو سکتے ہیں جب کہ ان کے اندر وہ صفت پائی جائے جس صفت سے اور جس معنی سے یہ کلمہ نکالا گیا ہے اور بنایا گیا ہے، لہذا ایک مسلم اور ایک مومن اور ایک مہاجر کے اندر یہ صفت ہونی چاہیے کہ ایک مسلمان اسی وقت سچا مسلمان ہو سکتا ہے جب کہ دیگر لوگ اس کی زبان سے اور اس کے ہاتھ سے محفوظ رہیں، کوئی شخص حقیقی معنوں میں مومن کہلانے کا حقدار اسی وقت ہو سکتا ہے جب کہ پورے انسانیت اپنے آپ کو مامون سمجھے، ایسے لوگوں سے اپنے جانوں کو محفوظ سمجھے، اپنے مال کو محفوظ سمجھے، اور حقیقی معنوں میں اسی وقت کو انسان مہاجر ہو سکتا ہے جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی منہیات اور اس کے معاصی سے انسان رک جائے۔ اب اس کے بعد جو اگلی حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 13 جو کہ صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، امام بخاری رحمہ اللہ فرماتے ہیں حدثنا مسدد قال حدثنا یحییٰ عن شعبہ عن قتادہ عن انس رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعن حسین المعلم قال حدثنا قتادہ عن انس رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی سند کے ذریعے سے اس حدیث کو اپنی کتاب کے اندر نقل کیا ہے جس کی سند ہے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنے استاد مسدد سے نقل کیا ہے اور وہ نقل کرتے ہیں اپنے استاد یحییٰ ابن سعید القطان سے، اور وہ روایت کرتے ہیں شعبۃ ابن الحجاج سے، اور وہ روایت کرتے ہیں قتادہ ابن دعامہ السدوسی سے رحمہم اللہ تعالی اجمعین، اور وہ روایت کرتے ہیں صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ ایک چھوٹی سی حدیث ہے لیکن اگر انسان اس حدیث کے معانی پر غور کرے اور اپنی زندگی کو اس حدیث کے مطابق ڈھالے تو انسان کی زندگی میں انسانی معاشرے کے اندر ایک انقلاب پیدا ہو سکتا ہے، انسانی معاشرے کی پوری اصلاح ہو سکتی ہے۔ اس حدیث کے اندر فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے اندر یہ صفت موجود نہ ہو۔ لا یؤمن احدکم کا کیا مفہوم ہے؟ کیا اگر کسی شخص کے اندر یہ صفت نہیں پائی جاتی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے تو کیا ایسا شخص اسلام سے خارج ہو جائے گا؟ ایسا نہیں ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ کے استاد ابو عبید قاسم بن سلام رحمہ اللہ نے اپنی کتاب کتاب الایمان کے اندر اس طرح کے جو نصوص احادیث کے اندر آتے ہیں ان کی وضاحت اور ان کی شرح بیان کی ہے، اور انہوں نے اپنی اس کتاب کے اندر کہا ہے کہ ان المعاصی والذنوب لا تزیل ایمانا ولا توجب کفرا، کہ جو یہ معاصی کے کام ہوتے ہیں، گناہوں کے کام ہوتے ہیں، یہ انسان کے ایمان کو بالکلیہ زائل اور ختم نہیں کر دیتے ہیں، کفر کو واجب نہیں کر دیتے ہیں کہ اگر کسی انسان سے یہ غلطی ہو گئی تو پھر انسان دائرہ اسلام سے خارج، کسی انسان سے یہ غلطی ہو گئی تو پھر ایسا انسان کفر میں داخل ہو جاتا ہے، اس طرح کا مفہوم نہیں ہوا کرتا ہے، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اہل ایمان کی کچھ صفات بیان کی ہیں کہ اہل ایمان وہ ہیں
مومنین وہ ہیں جن کے اندر فلاں فلاں صفات پائی جائیں. قرآن مجید میں مختلف مقامات پر فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, اور اس کے آگے اہل ایمان کی کیا کیا صفات ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے بیان کی ہیں. اسی طرح سے اور دیگر مقامات پر اللہ سبحانہ وتعالی نے بتایا کہ ایک مومن کے اندر کیا کیا صفات ہونی چاہیے. اب اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جس کے اندر یہ صفات نہ پائی جائیں تو پھر اس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ شخص مومن نہیں. مراد یہ نہیں ہوتا ہے کہ یہ شخص ایمان سے خارج, بلکہ مقصود یہ ہوتا ہے کہ ایک مومن کی جو صفت ہونی چاہیے وہ مومنانہ صفات اس انسان کے اندر موجود نہیں ہیں. آگے فرماتے ہیں ابو عبید قاسم بن سلام رحمہ اللہ, اگر کسی کو اشکال پیدا ہو کہ اگر کسی انسان کے اندر اس طرح کی صفات نہیں موجود ہیں کہ جن سے انسان کفر میں داخل نہیں ہوتا اور ایمان سے خارج نہیں ہوتا, تو پھر لا یؤمن احدکم کا لفظ اور جملہ کیوں استعمال کیا گیا. اگر کسی کے اندر اس طرح کا اشکال پیدا ہو تو انہوں نے بتایا کہ ہم اور آپ اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی انسان جو ایک کاریگر ہے اس سے کوئی دوسرا انسان اپنا کام کرواتا ہے, وہ اس انسان نے پورا کام کیا لیکن جو صفات اس کام کے اندر ہونی چاہیے تھی اور اس مال کے اندر جو چیزیں ہونی چاہیے تھیں اگر وہ ساری صفات اس کے اندر موجود نہیں ہیں, کوالٹی اس کے اندر موجود نہیں ہیں, تو اس کے بعد انسان کہہ دیتا ہے ما عملت شیئن, تم نے کچھ نہیں کیا ہے. حالانکہ اس نے پورا کام کیا ہے, پورا کام لا کر کے اس نے دیا ہے, لیکن جو کوالٹی مطلوب تھی وہ جب اس کے اندر موجود نہیں ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ تم نے کچھ کام نہیں کیا ہے. اسی طرح سے کوئی انسان ہے اگر وہ اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہے تو دنیا اس کے بارے میں کہتی ہے ما ہوا بے ولد, وہ تو بیٹا ہی نہیں. دنیا جانتی ہے کہ اس کا یہ بیٹا ہے, اس کے نطفے سے پیدا ہوا ہے, لیکن کہا جاتا ہے ما ہوا بے ولد, یہ بیٹا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک بیٹے کے اندر جو صفات ہونی چاہیے اور ایک اس طرح سے بیٹے کا جو معاملہ اپنے باپ کے ساتھ ہونا چاہیے, جب انسان کے اندر وہ صفات موجود نہ ہوں تو کہا جاتا ہے ماں ہوا بے ولد, یہ بیٹا نہیں ہے. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر فرمایا ہے کہ ایک مومن کی جو ایک صفت ہے جو انسان کے اندر ہونی چاہیے اگر وہ اس انسان کے اندر موجود نہ ہو تو کہا جاتا ہے لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی صاحب ایمان نہیں ہو سکتا ہے, مومن نہیں ہو سکتا ہے. تو کہیں کسی ذہن میں یہ غلط فہمی نہ پیدا ہو جائے کہ اگر کسی حدیث کے اندر آ گیا لا یؤمن احدکم تو اس کے بعد انسان دیکھے کہ فلاں کے اندر یہ صفت نہیں تو اس کو دائرہ اسلام سے خارج کرنا شروع کر دے, دیکھے فلاں کے اندر یہ صفت نہیں تو اس کو کفر میں داخل کرنا شروع کر دے. یہ کسی کو کفر میں داخل کرنا, کسی کو اسلام سے خارج کرنا یہ ہمارا اور آپ کا کام نہیں ہے کہ جس کو چاہیں کرتے رہیں. اور اسی طرح سے ہمارے لیے ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہیں ان کے صحیح معانی کیا ہیں, صحیح مفاہیم کیا ہیں, ان کو اسی طرح سے سمجھیں اسی طرح سے ہمارے اسلاف نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث قرآن مجید کی دوسری آیات کی روشنی میں ان کا معنی اور ان کا مفہوم کیا بیان کیا ہے ان کو اپنے سامنے رکھیں تاکہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو صحیح طور پر سمجھ سکیں. ایسا نہ ہو کہ ہم حدیث کے نام پر غلط باتیں اپنے ذہن کے اندر بسا لیں, اور یہ بہت زیادہ اس طرح سے ہوا کرتا ہے کہ ایک حدیث انسان نے کہیں پڑھ لی, قرآن کی آیت کو انسان نے پڑھ لی, اپنے اعتبار سے ایک مفہوم اس کا سمجھ لیا, اب اس کے بعد اس کے مطابق جس پر چاہا جو فتوی انسان لگاتا رہتا ہے. تو انسان کو اس سلسلے میں احتیاط انسان کو کرنی چاہیے. تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے, ایمان والا نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ اس کے اندر یہ صفت موجود نہ ہو. حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, کہ جب تک انسان اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے وہی پسند نہ کرے جو انسان اپنے لیے پسند کرتا ہے. یہی حدیث دوسری اور کتابوں کے اندر موجود ہے, وہاں موجود ہے حتی یحب لاخیہ المسلم ما یحب لنفسہ من الخیر, اپنے مسلمان بھائی کے لیے جب تک وہی چیز پسند نہ کرے جو خیر اور اچھی چیزیں انسان اپنے لیے پسند کرتا ہے. جب تک انسان کے اندر یہ صفت پیدا نہ ہو جائے
تب تک انسان اپنے آپ کو صحیح معنوں میں مومن نہ سمجھے کہ میں صحیح معنوں میں مومن ہوں۔ انسان اپنے لیے خیر کے کون سے کام پسند کرتا ہے؟ انسان اپنے لیے پسند کرتا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اطاعت کے کام زیادہ سے زیادہ کر سکیں۔ انسان کی خواہش و تمنا ہو کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دوسرے بندے ہیں وہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت کا، نیکیوں کا کام زیادہ سے زیادہ کر سکیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا ہے، علم کی دولت سے نوازا ہے، جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دوسرے بندے ہیں وہ بھی صاحب ایمان ہوں، ان کو بھی ایمان کی دولت ملے، ان کے پاس بھی قرآن کا علم آئے، حدیث کا علم آئے۔ اسی طرح سے وہ چیزیں جو مباحات کے قبیل کی ہیں، جن کے استعمال کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جائز قرار دیا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کو مال رکھنا، مال کو استعمال کرنا، کھانے پینے کی چیزیں، اوڑھنے پہننے کی چیزیں، رہنے سہنے کی چیزیں، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں جن کو انسان اختیار کر سکتا ہے، انسان جس طرح اپنے بارے میں چاہتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ بہتر سے بہتر اللہ تعالیٰ کھلائے، انسان کی خواہش اور تمنا ہو کہ ہمارے جو دوسرے بھائی ہیں ان کو بھی اللہ سبحانہ وتعالی اسی طرح سے نوازے۔ اگر ہماری یہ تمنا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بہتر سے بہتر رہنے سہنے کے لیے گھر عطا فرمائے، دوسرے کی بھی خواہش ہو کہ ہمارے دیگر مسلمان بھائیوں کو بھی یہ چیز عطا ہو۔ اگر انسان چاہتا ہے کہ ہم بہتر سے بہتر لباس پہنیں، انسان کی خواہش ہو کہ ہمارے جو دوسرے مسلمان بھائی ہیں وہ بھی اس طرح کی چیزوں سے محروم نہ رہیں۔ اسی طرح سے ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ کوئی دوسرا شخص اسے کوئی کسی طرح کی تکلیف نہ پہنچائے۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوسرا ہمیں کوئی تکلیف نہ پہنچائے تو پھر ہماری اپنی بھی ذمہ داری ہونی چاہیے کہ ہماری طرف سے ہمارے کسی دوسرے مسلمان بھائی کو ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے، ہمارے کسی عمل سے کوئی تکلیف نہ پہنچنے پائے۔ اسی طرح سے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ دوسرے ہمارے عزت کریں، ہماری تکریم کریں، تو اسی طرح انسان کی خواہش ہو جس طرح ہم اپنی عزت چاہتے ہیں دوسرے مسلمانوں کو بھی عزت دیں، ان کی تکریم کرے۔ ہر ایک انسان چاہتا ہے کہ ہمارا جو مقام اور مرتبہ ہے، جو ہمیں ملنا چاہیے وہ ہمیں ملے۔ اسی طرح انسان کو یہ چاہیے کہ جو دوسروں کا مقام و مرتبہ ہے، دوسروں کی جو حیثیت ہے، وہ انسان دوسروں کو بھی عطا کرے۔ اسی طرح سے ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے جو حقوق دوسروں پر عائد ہوتے ہیں، چاہے وہ جو لوگ ہوں کہ جن کے اوپر ہمارے حقوق عائد ہوتے ہیں، انسان یہ چاہتا ہے ہمارے تمام حقوق ادا کریں۔ انسان کو چاہیے کہ دوسروں کے بارے میں اس کی بھی خواہش ہے کہ دوسروں کے حقوق جو ہمارے اوپر عائد ہوتے ہیں وہ دوسروں کے حقوق ہم ان کو ادا کریں۔ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، وہ تمام چیزیں جن کو انسان اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ ساری چیزیں انسان اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے پسند کرے۔ ایسا نہ ہو کہ انسان اپنے لیے تو ساری چیزیں پسند کرے کہ ہمیں یہ بھی ملنا چاہیے، ہمیں یہ بھی ملنا چاہیے، دوسروں کی طرف سے ہمیں رسپیکٹ ملنی چاہیے، لیکن انسان خود دوسروں کو دینے کے لیے تیار نہ ہو۔ تو سارے معاملات دو طرفہ ہونے چاہیے۔ اگر کوئی انسان ایسا ہے کہ دوسروں سے تو اپنی عزت کروانا چاہتا ہے، دوسروں سے تو اپنے حقوق لینا چاہتا ہے، لیکن خود دوسروں کے حقوق دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ایسے شخص کے بارے میں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا یؤمن، خبردار ایسا شخص مومن کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ ایسا شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے جس شخص کے اندر اس طرح کی صفات موجود ہوں۔ تو اسلام اپنے ماننے والوں کے اندر یہ صفت پیدا کرنا چاہتا ہے کہ ایک انسان دوسرے جو اہل اسلام ہیں، اس کے دوسرے مسلمان بھائی ہیں، ان کے تعلق سے انسان کے اندر کیا جذبات ہونے چاہیے، کیا احساسات اس کے اندر ہونے چاہیے۔ تو ایک طرف تو یہ ہے کہ انسان دوسروں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، اس کے برعکس اگر کہیں معاملہ ہو جائے الٹا، کہ انسان اگر کسی کو کوئی چیز حاصل ہو اس کے بارے میں یہ تمنا کرنے لگے کہ وہ چیز اس سے زائل ہو جائے، اس کا کتنا جرم، کتنا بڑا گناہ ہوگا، اس سے اندازہ کر سکتے ہیں۔ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کسی کو مال و دولت سے نماز رکھا ہے تو کوئی انسان سوچے کہ کیوں اس کو اتنا مال عطا ہو گیا، کسی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کوئی منصب عطا کر رکھا ہے دوسرا سوچے کیوں اس کو یہ مقام عطا ہو گیا، کیوں اس کو یہ منصب عطا ہو گیا، یہ تو اس لائق نہیں، ہم زیادہ اس کے لائق تھے۔ اسی طرح سے انسان کہیں دوسرے کے بارے میں سوچے کہ فلاں کو یہ نعمت کیوں حاصل ہوئی،
فلاں کی آل اولاد اتنی ترقی کیوں کر رہی ہے، فلاں کے بچے پڑھائی لکھائی میں تعلیم میں اتنے آگے کیوں بڑھ رہے ہیں، تو بجائے اس کے کہ انسان دوسروں کے بارے میں خیر کی تمنا کرے، خیر کی توقع کرے، اگر انسان کے اندر اس کے برعکس جذبات پیدا ہو جائیں، اسی چیز کو شریعت کے اصطلاح میں حسد کہا جاتا ہے کہ انسان یہ تمنا کرے کہ انسان کو اگر کوئی خیر حاصل ہے تو اس بات کی تمنا کرے کہ خیر اس سے زائل ہو جائے، اس کے پاس نہ رہ جائے، خواہ ہمیں وہ ملے یا نہ ملے، اس طرح کے اگر انسان کوئی تمنا کرتا ہے تو اسی طرح کی تمنا کو، اس طرح کی خواہش کو اسلام میں حسد کہا جاتا ہے، جس کی اسلام کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے۔ اسلام میں حسد کی کوئی گنجائش نہیں کہ انسان لوگوں کی خوشیوں کو دیکھ کر کے انسان خوش نہ ہو، لوگوں کی خوشیوں کو دیکھ کر کے انسان غمگین ہو جائے، غمزدہ ہو جائے اور اس کے اندر حسد کے جذبات پیدا ہو جائیں، تو انسان اپنے ماننے والوں کے اندر اس طرح کی صفات نہیں پیدا کرنا چاہتا۔ حسد ایک مذموم صفت انسان کے اندر ہے، اور حسد وہ صفت ہوتی ہے جو صفت انسان کو کہیں تک لے جا سکتی ہے۔ جس انسان کے اندر حسد کا مرض اور حسد کی بیماری پیدا ہو جائے وہ کہیں تک لے جا سکتی ہے۔ چنانچہ جو دنیا کے اندر سب سے پہلا ایک قتل ہوا تھا قابیل کے ذریعے سے، حابیل کا، اس کی بنیادی وجہ میں اگر انسان جائے گا، دیکھے گا، ملے گا، وہاں بھی حسد کار فرما تھا کہ فلاں کو یہ دولت کیوں مل گئی، ہم کو یہ دولت حاصل کیوں نہیں ہوئی، فلاں کی قربانی قبول کیوں ہو گئی، ہماری قربانی قبول کیوں نہیں ہوگی۔ جس انسان کے اندر حسد کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے، بجائے انسان کے اپنی اصلاح کرے، دیکھے کہ ہمیں یہ چیز حاصل کیوں نہیں، ہمارے اندر کیا کمی ہے، ہماری محنت میں کمی یا ہمارے اخلاص میں کمی، بجائے انسان اپنی اصلاح کرنے کے دوسروں کے پاس جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دولت ہے اس کے زوال کی تمنا شروع کر دیتا ہے، تو اسلام کے اندر اس طرح کے حسد کی کوئی گنجائش نہیں ہے، بلکہ اسلام اس سے آگے بڑھ کر کے اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ایک مسلمان کے اندر دوسرے مسلمان کے تئیں یہ جذبات ہونے چاہیے کہ ایک مسلمان جن چیزوں کو بھی اپنے لیے پسند کرتا ہے، اب ہر انسان سوچ سکتا ہے۔ چند مثالیں صرف دی جا سکتی ہیں، ہر معاشرے اور ہر ماحول، ہر سوسائٹی کے اندر انسان اپنے اعتبار سے سمجھ سکتا ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں زیادہ محبوب ہیں، ہماری پسندیدہ چیزیں ہیں، ہم اپنی زندگی کے اندر کیا کیا چیزیں چاہتے ہیں، چاہے ان کا تعلق عقائد سے ہو، عبادات سے ہو، مال و دولت سے ہو، منصب سے ہو، مقام و مرتبے سے ہو، تمام چیزیں جو بھی ہیں انسان دیکھے کہ کون کون سی چیزیں ہیں کہ جن کے ہمارے ہاں پائے جانے کی، موجود ہونے کی تمنا ہمارے ہاں ہوتی ہے، ہم تمنا کریں، خواہش کریں کہ یہ چیزیں اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے دوسرے مسلمان بھائی ہیں، ہمارے دوسرے عزیزہ ہیں، ہمارے دوسرے جاننے والے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی ان کو بھی یہ ساری چیزیں عطا فرمائے۔ تو یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، خاص طور سے یہ دو احادیث، آخر میں جن دو احادیث کے معانی اور مفاہیم آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں، اگر یہ صرف دو احادیث لوگ اپنے سامنے رکھیں اور اپنی زندگی کے اندر ان دونوں احادیث کو نافذ کریں، تو ایک انسانی زندگی اور انسانی معاشرے اور مسلم معاشرے کے اندر ایک انقلاب پیدا ہو سکتا ہے، معاشرے کے اندر ایک انقلاب آ سکتا ہے۔ پہلی حدیث وہ اس میں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ مسلمان وہ شخص ہے کہ دوسرے مسلمان جس کے زبان اور جس کے ہاتھ سے محفوظ رہیں، کسی کو بھی اس کے کسی عمل سے، کسی بات سے کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری حدیث جس میں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ کوئی انسان اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی باتیں پسند نہ کرے جو چیزیں انسان اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اگر ہم اور آپ اپنی زندگیوں کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دو چھوٹی چھوٹی نصیحتوں کو، ان دو چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپنے اندر پیدا کر لیں، تو اس کے بعد ہماری اپنی زندگی کے اندر انقلاب پیدا ہو سکتا ہے۔
ہمارے اندر سے نہ جانے کتنی برائیاں ہیں جن برائیوں کا خاتمہ ہو سکتا ہے، ہمارے دل کی اصلاح ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سے اپنی ذات کے علاوہ جو ہماری سوسائٹی ہے، جو ہمارا معاشرہ ہے، اس معاشرے کے اندر واقعی ایک انقلاب پیدا ہو سکتا ہے۔ جس معاشرے میں رہنے والے انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دونوں احادیث کا نمونہ ہو، ایسی سوسائٹی اور ایسا معاشرہ واقعی معنوں میں ایک مثالی معاشرہ ہوگا، اور ایسا معاشرہ ہوگا جس کے اندر خوشیاں ہوں گی، لوگ ایک دوسرے کی طرف سے معمون ہوں گے، کسی کی طرف سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی، ہر شخص امن و امان کے ساتھ رہے گا، امن و سکون کا دور ہوگا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ لوگ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے آپ کو متبع کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی جو لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں، ضرورت ہے کہ ہم اور آپ ان چیزوں کو، ان دو حدیث کو اپنی زندگیوں کے اندر برتیں، اپنی زندگیوں کے اندر اس کو داخل کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اندر یہ دونوں صفات پیدا فرمائے کہ ہم اپنے ہاتھوں کی حفاظت کریں، ہم اپنے زبان کی حفاظت کریں، ہمارے کسی عمل، ہمارے کسی بات سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اسی طرح سے ہم اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے وہی پسند کریں جن چیزوں کو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ اب اسی پر آج کا یہ درس مکمل ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے درس میں اس کے بعد آنے والی جو حدیث ہے اس کی شرح اور وضاحت آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔